नसल्ली अला रसूलिहिल करीम व नहनु अला ज़ालिका मिनश शाहिदीन व शाकिरीन व अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। स्टेज पर तशरीफ फरमा जनाब नज़ीरुल्लाह हुसैनी साहब, हैदराबाद की मशहूर मारूफ शख्सियत, अजीम कानूनदान, मिल्लत का दल दिल में रखने और तड़प के साथ कौम की खिदमत के लिए अपने आप को पेश करने वाले कानूनदान जनाब उस्मान शहीद साहब हमारे दरमियान मौजूद हैं। मैं नहीं चाहता कि आपका ज़्यादा वक्त लो, क्योंकि मुझे ये मौका मिला है कि इस मुबारक जलसे में अपने मेहमान मुखर्रिर को सुनूं, तो उस मौके को मैं और ज़्यादा टालना नहीं चाहता। लेकिन साथ ही साथ मेरे अजीज दोस्त, मेरे उस्ताद जनाब नज़ीरुल्लाह हुसैनी साहब ने मुझे हुक्म दिया है कि कुछ बात आपसे करूं, तो मैं इस मौके को जाने देना नहीं चाहता और उनके इज्जत और एहतराम के साथ चंद जुमले कहता हुआ 5 या 10 मिनट मेहमान मुखर्रिर और आपके दरमियान हायल होऊंगा और फिर चला जाऊंगा। अज़ीज़ान गिरामी, बात चल रही है मोहब्बत रसूल की। हमने इस मुबारक जलसे में अल्लाह के कलाम से बात शुरू की, खिरात कलाम पाक से जलसे का आगाज किया। खुदाए बुजुर्गों बरतर के उस कलाम के बाद खुदाए बुजुर्गों बरतर की तारीफ हुई, हम की बात आई, फिर बात आगे बढ़ती गई मोहब्बत रसूल पर। नौजवानों ने, मुस्तकबिल का बोझ उठाने वाले नौनिहालों ने मुख्तलिफ अंदाज से लेकिन तलब के साथ नात आपके सामने पेश। मैं उन तमाम को मुबारकबाद देना चाहता हूं जिन्होंने इस मुबारक जलसे में, इस मुक़द्दस मुकाम पर अल्लाह के कलाम को याद किया और रसूल की मोहब्बत का सबूत दिया। और दुआ को हूं कि अल्लाह उनके उस जज्बे को कबूल करे और उनके दिल की तड़प को महसूस करते हुए हमारी परेशानियों को आसानियों में बदल दे। अज़ीज़ान किराम, मिलाद का मौका है, रबीउल अव्वल का महीना है। इस मुबारक महीने में और खुसूसियत से इस मुबारक यौम में इस मुबारक जलसे का इनेकाद और इस मुबारक जलसे में आपका यहाँ पर होना इस बात का ऐलान है कि ये कौम मोहम्मद अरबी से मोहब्बत करती है और उसके लिए अपनी दुनियावी मसरूफियात को छोड़कर न सिर्फ आ सकती है, बल्कि रात के अंधेरे में अपनी आराम और आसाइश को छोड़कर मोहम्मद अरबी के नाम पर जमा भी होता है। नारे तकबीर। मैं बात आगे जाने से पहले मैंने अपने बुजुर्गों से सुना है कि हमारे कायदीन, या फिर यूं कहूं कि मैं तफसील में जाने से पहले मैं सीधा नुक्ते पर जाऊंगा कि कायदे मिल्लत बहादुर यार जंग अलैहिर्रहमा की दौर से पहले जो मोहम्मद अरबी के जलसे हुआ करते थे, वो जलसों में दरूद शरीफ और बुर्द शरीफ पर इख्तिताम हुआ जाता था। लेकिन कायदे मिल्लत ने कौम की दर्द को समझा, उस नहज को समझा और फिर उन महफिलों को न सिर्फ दरूद और बुरूद से हटकर कौम की फलाह के लिए एक मबदा बना दिया। और वही सिलसिला जारी और सारी है कि ये जलसे की महफिलें न सिर्फ दरूद तक महसूस होती है, बल्कि कौम के दर्द को, कौम की तकालीफ को और उनके हल करने के तरीकों को बयान करने के लिए न सिर्फ हम जमा होते हैं, बल्कि दुनियावी कानून के साथ अल्लाह के कानून को जमीन पर लाने के लिए कानून दानों का इस्तेमाल यहाँ हो सकता है। अजीजों, हम तो यहाँ जमा हो रहे हैं कि अल्लाह के कानून को अल्लाह की जमीन पर झूका को नाफिज करें, लेकिन उस कानून के लिए दुनियावी कानून से जो टकराव होता है, वो टकराव का मुकाबला किस तरीके से किया जाना है, वो जानने के लिए हमने उन कानूनदानों का सहारा भी लिया। ये बात मैं कहना चाहता हूं। अजीजों,
عزیزان گرامی، جیسا کہ میں نے کہا کہ یہ جلسے حضرت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ہم جمع ہیں، لیکن ہم صرف محبت رسول میں ہوش کھو نہیں سکتے. ہمیں ہوش کے ساتھ یہ سوچنا پڑے گا کہ کیا ان جلسوں سے ہم وہ فائدہ اٹھاتے ہیں. کون سا فائدہ جو اسلام ہمیں دے رہا ہے، اسلام ہمیں سکھا رہا ہے. تو میں چند الفاظ میں وہ باتیں اپنی گزار کرتا ہوا چلوں گا. عزیزان گرامی، آج ربیع الاول کے اس مہینے میں مبارک دن پر گلی گلی نکڑ نکڑ پر یہ محفلیں سجی ہوئی ہے. محمد عربی کے نام پر جوش کے ساتھ، ہوش کے ساتھ نوجوان جمع ہو رہے ہیں. محمد عربی کے نام پر بہترین سجاوٹیں ہو رہی ہیں، جلسے ہو رہے ہیں، اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ محمد عربی کے نام پر ہم جان قربان کرنے کے لیے تیار ہیں، ہم اپنی جان لگانے کے لیے تیار ہیں، اور نبی جیسے محبت کا ثبوت دیا جا رہا ہے. لیکن عزیزو، یہ محفلیں تو یقیناً ہونی چاہیے، یہ محفلیں یقیناً ہونی چاہیے، لیکن ہمیں سوال کرنا پڑے گا کیا محبت کا ثبوت صرف اس طرح سے بیٹھنے سے ہو جائے گا؟ کیا محبت کا ثبوت صرف نعرے لگانے سے ہو جائے گا؟ محبت کا ثبوت کیا یہ جھنڈے لگانے سے ہو جائے گا؟ محبت کا ثبوت کیا صرف مائک پر تقریر کرنے سے ہو جائے گا؟ نہیں میرے دوست، اس کے محبت کو دیکھنے کے لیے آپ کو 1400 سال پہلے کی طرف جانا پڑے گا. آج میں آپ کو 1400 سال 1400 سال کی پہلے کی طرف لے جانا چاہتا ہوں. مسجد نبوی کا دور ہے. میں بات محبت رسول کی کہہ رہا ہوں. مسجد نبوی میں میرے اور آپ کے آقا پیارے نبی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ایک لکڑی کے جھاڑ پر ٹیک لگا کر بیٹھے ہوئے ہیں. کیا دیکھتے ہیں کہ صحابہ کرام انتظار کر رہے ہیں کہ خطبہ شروع ہونے والا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جھاڑ پر ٹیک لگا کر بیٹھے ہیں. پھر اچانک حضرت تمیم دار سر پر کچھ سامان لیے ہوئے مسجد میں آتے ہیں. پوچھنے پر کہا جا رہا ہے کہ یا رسول اللہ، آپ کے حکم کے مطابق مسجد نبوی کے لیے ایک ممبر تعمیر کر دیا گیا ہے. آپ کا حکم ہو اور اجازت ہو تو ممبر کو مسجد نبوی میں تعمیر کر دیا جائے گا. کیا کہا جا رہا ہے؟ مسجد نبوی میں ایک نیا ممبر تعمیر ہو رہا ہے. میری آواز جو سن رہے ہیں، وہ نوجوان جو دور جا کر سن رہے ہیں، در پردہ جو سننے میری میرے بھائی بہن ہیں، وہ سنیں کہ یہ بات ہو رہی ہے محبت رسول کی. عزیزو، مسجد میں ایک ممبر لگایا جا رہا ہے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لکڑی کے ایک جھاڑ پر ٹیک لگا کر بیٹھے ہوئے ہیں. پھر کیا ہوا کہ آہستہ سے وہ ممبر تعمیر ہو گیا اور میرے اور آپ کے پیارے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم وہ لکڑی کے ٹکڑے پہ جسے ٹیک لگا کر بیٹھے تھے اٹھتے ہیں اور آہستہ سے وہ ممبر کی طرف جاتے ہیں. ابھی خطبہ شروع ہونے والا ہے، خطبہ ابھی شروع ہونے والا ہے کہ اچانک ایک رونے کی آواز آتی ہے. سناٹے کو چیرتی ہوئی ایک رونے کی آواز آتی ہے. صحابہ کرام پریشان ہے کہ یہ رونے کی آواز کہاں سے آ رہی ہے، لیکن میرے نبی کی فریض آنکھوں نے دیکھ لیا کہ یہ آواز کہیں سے نہیں، اس لکڑی کے ٹکڑے سے آ رہی ہے. اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے صحابہ کرام نے محسوس کر لیا کہ یہ آواز کہیں اور سے نہیں، اس لکڑی کے ٹکڑے سے آ رہی ہے جسے ابھی تھوڑی دیر پہلے میرے اور آپ کے پیارے آقا ٹیک لگا کر بیٹھے ہوئے تھے. پھر محمد عربی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس ممبر سے اترتے ہیں، آہستہ سے وہ لکڑی کی طرف جاتے ہیں، اپنے مبارک ہاتھ سے اس لکڑی کے ٹکڑے کو چھیڑتے ہیں، ہاتھ لگاتے ہیں، اور پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ رونے والی آواز ختم ہو جاتی ہے. یہ واقعہ ہمیں کیا بتا رہا ہے؟ یہ واقعہ ہمیں کیا سکھا رہا ہے؟ تھوڑی دیر پہلے میرے اور آپ کے آقا پیارے نبی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم وہ لکڑی کے ٹکڑے کو ٹیک لگا کر بیٹھے ہوئے تھے اور لکڑی کا ٹکڑا آقا کی پیٹھ سے محسوس ہو رہا تھا. اور پھر یوں ہوا کہ میرے نبی وہاں سے اٹھے اور خطبہ دینے کے لیے ممبر پر چلے گئے تو لکڑی کا ٹکڑا محبت سے دور ہو گیا اور وہ دوری سے اس کو تکلیف ہوئی اور تکلیف کی وجہ سے وہ رونے پر مجبور ہو گیا.
وہ لکڑی کا ٹکڑا محبت رسول سے محروم ہو گیا اور یہ محرومی نے اسے رونے پر مجبور کر دیا. اور پھر آج بھی وہ ٹکڑا مسجد نبوی کی دیواروں میں موجود ہے. آج بھی وہ ٹکڑا مسجد نبوی کی دیوار میں موجود ہے اور بے زبانی کی حالت میں ہم سے کہہ رہا ہے محمد عربی کے دعوے داروں، عشق نزول میں جھومنے کی بات کرنے والوں اور جانثاروں، تم نے محبت رسول کو سمجھا ہی نہیں. تم نے حقیقت رسول کو سمجھا ہی نہیں. تم نے محبت رسول کا دامن پیا ہی نہیں. اگر تم دامن رسول کے صحیح ماننے والے ہوتے تو آج کفر کے ہاتھوں کا کھلونا نہ بنتے. آج دنیا تمہیں فٹ بال کی طرح نہیں کھیلتی. آج ہر گلی ہر نکڑ پر ہمیں فٹ بال کی طرح مارے جا رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ہم نے محبت رسول کو صرف مائک کی حد تک محدود کر دیا، صرف سننے کی حد تک محدود کر دیا. اس کو ہم عملی کردار میں لانا بھول گئے. دوست، اسلام صرف مسجدوں کی حد تک نہیں ہے. اسلام صرف خانخواہوں کی حد تک نہیں ہے. اسلام ہر اٹھنے اور بیٹھنے کا نام ہے. اسلام ہر چلنے اور پھرنے کا نام ہے. اسلام جہاں دفتر پر بیٹھنے کی تعلیم دیتا ہے وہاں بستر پر سونے کی بھی تربیت دیتا ہے. عزیزو، اسلام صرف نماز کی حد تک محدود نہیں ہے. اسلام صرف روزے کی حد تک محدود نہیں ہے. ہم انفرادی طور پر خوش ہیں کہ ہم نماز بھی پڑھتے ہیں، روزہ بھی رکھتے ہیں، حج بھی کرتے ہیں، زکوٰۃ بھی دیتے ہیں، لیکن اجتماعی طور پر کہیں نہ کہیں ہم اپنے آپ کو کوس رہے ہیں کہ یہ پریشانیاں، یہ ہراسانیاں، یہ حیرانیاں ہمارے ساتھ کیوں ہے، یہ ظلم ہمارے ساتھ کیوں ہے. تو اس پر حضرت علامہ اقبال نے کہا کہ نماز، روزہ، زکوٰۃ سب باقی ہے لیکن تو باقی نہیں. یہ تو کو ڈھونڈنا پڑے گا. ہماری زندگیوں سے وہ تو کو ڈھونڈنا پڑے گا. ہم نماز پڑھتے ہیں پھر بھی پریشانیوں کا شکار ہے. ہم روزہ رکھتے ہیں پھر بھی ظلم کا شکار ہے. ہم صدقہ دیتے ہیں پھر بھی افلاسیاں ہمارے ساتھ ہیں. یہ کیوں؟ کیونکہ ہم اسلام کو حقیقی سمجھ نہیں پائے. اسلام کو ہم صرف نماز اور روزے میں ڈھونڈتے ہیں. اسلام کو ہماری زندگیوں میں آنا چاہیے. ہماری مسجدیں بہت صاف ہیں. ہماری مسجدوں میں ایک آپ کو کنکر نظر نہیں آتا، لیکن مسجد سے باہر نکل جائیں تو اللہ مجھے معاف کرے کہ ہم مسجد کے باہر ٹھہرنے کے قابل نہیں ہیں. اتنی گندگیاں ہمارے ماحول میں. کیوں؟ کیا اسلام ہمیں پاکیزگی کی تعلیم نہیں دیتا؟ کہ ہم نے اسلام کو نماز تک محدود کر دیا، پاکیزگی کو ہم نے چھوڑ دیا. یہ ہماری کمزوری ہے جس کی بنیاد پر کفر مذاق بنا رہا. ہم اپنے علماء کا ہاتھ تو چومتے ہیں، خدموں کا بوسہ تو لیتے ہیں، لیکن اپنے گھروں میں اپنے بیویوں پر ظلم کرتے ہیں. یہ اسلام کیا تمہیں نہیں سکھاتا؟ یہ تمہیں سوچنا پڑے گا، تب کہیں جا کر حقیقی محبت رسول کو سمجھے گی. تم تو اپنے علماء کو سمجھتے ہو، اپنے علماء کو عزت کرتے ہو. ایک طرف تو اپنے بزرگ کا پیٹ میں سر جھکاتے ہو، اس کے پیٹ میں سر ڈالتے ہو، اس کی عزت کرتے ہو، لیکن دوسرے طرف اپنے باپ کی طرف محبت کی نگاہ بھی نہیں ڈالتے. کیا یہ اسلام سکھاتا؟ یہ سوال ہمیں اپنے آپ سے کرنا پڑے گا. یہ سوال مجھے اپنے آپ سے کرنا پڑے گا، تب کہیں جا کر اس جلسے کا مقصد پورا ہوگا. ورنہ نعرے لگانا تو کوئی بھی چاہتا ہے، نعرے لگانا بہت آسان ہے دوست، لیکن نعرے کو سمجھنا مشکل ہے اور نعرے کو سمجھنا پڑے گا. کیونکہ صحابہ کرام نعرے یوں ہی نہیں لگاتے تھے. نعرے لگانے کے لیے گلیوں کا استعمال نہیں کرتے تھے. صحابہ کرام کے دور میں ان مقامات پر نعرے لگائے گئے جہاں فتح مشکل تھی، تو نعرہ لگایا تو اللہ کی مدد آئی، تو واقعات کربلا بدل گیا. نعرہ لگایا تو میدان بدر بدل گیا. نعرہ لگایا تو احد کا ماحول بدل گیا. یہ ماحول ہمیں نعرے سے سیکھنا پڑے گا. نعرہ اتنی جھنڈی لے کر نعرہ لگانے سے نعرے کا مقصد پورا نہیں ہوگا. ہاں، ہم ذہنی سکون حاصل کر لیں گے لیکن اسلامی سکون ہمیں نہیں ملے گا. عزیزو، میں کہہ رہا تھا کہ اسلام اتنا ہلکا نہیں ہے.
नौजवान यहाँ बैठे हुए हैं, घरों में माए बहनें मेरी बात सुन रही है। टेक्नोलॉजी का दौर है, साइंस का दौर है, तो आहिस्ता से मैं उस बात को लाना चाहूंगा। जैसा मैंने कहा कि यहाँ पर कानूनदां है, यहाँ पर तालीम याफ्ता लोग हैं, यहाँ पर मुस्तकबिल का बोझ उठाने वाले नौजवान हैं, यहाँ पर मुस्तकबिल के मेहमान हैं, तो मैं टेक्नोलॉजी की बात कहता चलूंगा कि हर फोन में व्हाट्सएप जरूर है दोस्त, हम व्हाट्सएप का बेहतरीन इस्तेमाल करना चाहते हैं, लेकिन क्या हमने सोचा है कि व्हाट्सएप पे हम किस मामले में मुब्तला हो रहे हैं? आज हमारी जिंदगी इतनी हल्की हो चुकी है कि हम एक मैसेज व्हाट्सएप पर आता है तो हम वो दूसरे को भिजा देते हैं और 10 लोगों को भिजा देते हैं और ये उम्मीद करते हैं कि जन्नत में हमारे नाम का झाड़ बन जाएगा। एक हदीस जिसकी हम तस्दीक भी नहीं करते, 25 लोगों को भेज देते हैं और समझते हैं कि जन्नत में हमारे लिए घर बन जाएगा। वल्लाह, इस्लाम को इतना हल्का न लो, इस्लाम मजाक नहीं है। इस्लाम अगर इतना हल्का होता तो करबला वाक़ई नहीं होती, इस्लाम अगर इतना हल्का होता तो बदर वाक़ई नहीं होती, इस्लाम अगर इतना हल्का होता तो ओहद वाक़ई नहीं होती, इस्लाम अगर इतना हल्का होता तो खंदक़ें नहीं खोदी जाती, इस्लाम अगर इतना हल्का होता तो हजरत सुमैया के जिस्म में बर्छा नहीं जाता, इस्लाम अगर इतना हल्का होता तो हजरत बिलाल गरम रेत पर लेटे हुए नजर नहीं आते। इस्लाम इतना हल्का नहीं है दोस्त। इस्लाम के लिए तो सोच बदलनी पड़ती है, इस्लाम के लिए तो घर का माहौल बदलना पड़ता है, इस्लाम के लिए तो अपने आप को बदलना पड़ता है। हर माहौल में समझना पड़ता है कि हमारे दुनिया को दीन से कैसे ढांपा जाए, क्योंकि दीन और दुनिया अलग नहीं है, बल्कि दुनिया दीन में छुपी हुई है। आप दुनिया को अलग कर दोगे तो दुनिया के साथ यही खेल होगा जो आपके साथ हो रहा है। आपकी दुनिया अगर दीन के जरिए से आ जाएगी तो फिर आप हजरत उमर के दौर को याद कर सकते हैं, हजरत अबू बकर के दौर को याद कर सकते हैं। अज़ीज़ान किरामी, जैसा मैंने कहा था कि मैं ज्यादा वक्त नहीं लूंगा, लेकिन फिर भी मेरी नजर हमारे मेहमान मुखर्रिर पर गई, मेहमान खुशीसर पर गई, तो मैं अपने उन्वान को समेट रहा हूँ और फिर ये कह रहा हूँ, अज़ीज़ान गिरामी, हम अपने माहौल को समझे, हम अपनी गलियों को समझे, हमारी जिंदगियों को समझे, हमारी सुबह और शाम को समझे, तब कहीं जाकर हम अपने आप में बदलाव ला सकते हैं। और यही बदलाव यकीनी तौर पर हमारे कौम में आएगा, और जब कौम में आएगा तो मुखालिफिन को ये पता चल जाएगा कि ये मुसलमान सिर्फ नाम का मुसलमान नहीं है, ये मुसलमान उस कलाम को मानने वाला है जो कलाम अल्लाह का है, उस नाम को मानने वाला है जो नाम रसूलुल्लाह का है। सिर्फ कलमा पढ़ने से आप मुसलमान हो सकते हैं, रिसालत की बात करने से यकीनन आप मुसलमान हो सकते हैं, लेकिन उस पर अमल करने से आप दुनिया के लिए बनाए हुए वो हक़ से बंदे बन सकते हैं, जिससे अल्लाह ने कहा कि तुम ही वो बेहतरीन उम्मत हो जो अच्छाई का हुक्म देती हो, और न सिर्फ अच्छाई का हुक्म देती हो बल्कि बुराइयों से रोकती हो। अज़ीज़ान किराम, हमारी गलियों, हमारे माहौल, अपने आप को इस जश्नों में बैठने के साथ साथ माहौल को इस्लामी बनाना पड़ेगा, हमारे घरेलू माहौल को इस्लामी पड़ेगा, तब कहीं जाकर हम यकीन से कह सकते हैं वह फुर्सतें कहाँ, काम अभी बाकी है, नूरे तौहीद का इत्माम अभी बाकी है। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।